لا شان بیان کرنا چاہتا ہوں وہ بھی قرآن مجید کی زبان میں میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا چہرہ بتا قرآن کہتا ہے والضحا میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی زلفیں بتا قرآن کہتا ہے واللیل اذا سجا میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے لب بتا قرآن کہتا ہے ولسان و شفتین میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا سینہ تھر بتا قرآن کہتا ہے الم نشرح لک صدرک میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا ذکر بتا قرآن کہتا ہے ورفعنا لک ذکرک میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا شہر بتا قرآن کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی نبوت بتا قرآن کہتا ہے یا ایھا النبی میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی رسالت بتا قرآن کہتا ہے یا ایھا الرسول میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی کملی بتا قرآن کہتا ہے یا ایھا المزمل میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی چادر بتا قرآن کہتا ہے یا ایھا المدثر میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی ختم نبوت بتا قرآن کہتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی معراج بتا قرآن کہتا ہے سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى میں نے قرآن سے پوچھا آقا کی باتیں بتا قرآن کہتا ہے وما ينطق عن الهوى میں نے قرآن سے پوچھا آقا کے یار بتا قرآن کہتا ہے اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا زمانہ بتا قرآن کہتا ہے والعصر میں نے قرآن سے پوچھا آقا کا درود بتا قرآن کہتا ہے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی